किचन की मध्यम रोशनी में उजाला चाय के सॉसपैन में झुकी हुई थी। उसके चेहरे पर एक शैतान जैसी फाथाना मुस्कुराहट सज रही थी। उसने आसपास देखा, किचन में कोई नहीं था। फातिमा खानम बर्तन समेटकर अभी अभी बाहर निकली थी और यही उसाला के लिए सुनहरी मौका था। उसने जल्दी से मसालेदानी से लाल मिर्च का डिब्बा उठाया और एक पूरा चम्मच भरकर उबलती हुई चाय के इस मखसूस कप में अंडेल दिया जो उसने कनान गिरी अलग रखा था, और ऊपर से थोड़ा सा कौरमा मसाला चुटकी भर के छिड़क दिया। अब आएगा ना मज़ा, जबकि चाहे उस शैतान कनान के हलक से नीचे उतरेगी तो उसे मालूम होगा उसाला इमरान खान की पेपर्स में गलत निशानात का अंजाम क्या होता है। उसने चम्मच से चाय को अच्छी तरह हिलाया और अपने ही बनाए हुए मंसूबे पर खुश होकर खुद ही दबी दबी हंसने लगी। अभी वो चाय का कप ट्रे में रखकर मुड़ने ही वाली थी कि किचन के दरवाजे पर एक बड़ा और बारूब साया उभरा। एमरे 6 फुट 2 इंच का कसरती जस्से वाला रौबदार संजीदा शख्सियत का मालिक दरवाजे के फ्रेम में टेक लगाए खड़ा था। उसकी सी आंखें उसाला की हर हरकत का जायजा ले रही थी। उसाला का दिल धक से रह गया। उसे जल्दी से चाय का कप अपने पीछे छुपाने की नाकाम कोशिश की। इतने रात के किचन में क्या खराब बात हो रही है? एमरे ने अपनी भारी और कड़कदार आवाज से पूछा और कदम बढ़ाता हुआ उसकी तरफ आया। कुछ भी नहीं, मैं तो बस अपने लिए चाय बना रही थी।" उसने घबरा कर झूठ बोला। एमरे ने उसकी चोरी पकड़ी जाने वाली घबराहट को फौरन नोट किया। उससे बिना कोई बात की सीधा अपना मजबूत हाथ आगे बढ़ाया और ट्रे से चाय का वो गहरा सुख रंगत वाला कप उठाया। नहीं, बिल्कुल नहीं, ये चाय आपके लिए तो बिल्कुल नहीं है, मैंने खास कनान के लिए बनाई है। उससे फौरन चाय की गर्मा गर्म प्याली एमरे के हाथ से छीनने की कोशिश की, मगर एमरे ने लम्हे की ताखीर किए बगैर अपना हाथ ऊपर और पीछे कर लिया। वो महज 5 फुट 1 इंच की नाजुक सी लड़की जो बमुश्किल उसके चौड़े शानों तक आती थी। जब एमडी के कुशारा सीने के सामने आकर पंजों के बल ऊपर हुई तो यूं लगा जैसे उसके वजूद के साय में मुकम्मल तौर पर छुप गई हो। अब मेरी बात समझने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? मैं आपके लिए अलग से बिल्कुल ताज़ा गर्मा गर्म चाय बना लेती हूँ ना। उससे एक बार फिर लजाजत से एमडी के मजबूत हाथ में थमे कप की तरफ हाथ बढ़ाया। इस बार उसकी उंगलियां कप के किनारों को छू चुकी थी। लीजिए, इस छीना झपटी और कश्मकश का नतीजा वही हुआ जिसका डर था। चाय का वो कप छलक कर सीधा उसके नंगे पाँव पर जा गिरा। आह! अम्मी जी! अगले ही पल उसकी दर्दनाक चीख पूरे हवेली की ऊँची और सुनसान राहदरी में गूंजने लगी। मैंने तुम्हें मना किया था ना, सुकून नहीं है तुम्हें एक जगह। एमने ने सख्त तह मुझसे डांटा, लेकिन दिल ही दिल में घबरा कर फौरन उसके कदमों में बैठकर जलते हुए पाँव को अपने नरम हाथों से टटोलने लगा। एमडी जी, मुझे बहुत शदीद जलन हो रही है। फिर से सिसकते हुए आंखों में मोटे मोटे आंसू भरकर कहा। एमवे अपनी सुर्ख गज़बनाक निगाहों से उसे देख रहा था। आखिर ऐसी कौन-सी आफ़त आ गई थी? जब मैंने कह दिया था कि इसके लिए दूसरी चाय बनवा दो, तो तुम्हें चाय का कप छीनने की क्या सूझी थी? भाई साहब, मैं आपको बताता हूँ या आखिर असल माजरा क्या था। ठीक उसी लम्हे कनान अपने चेहरे पर खबासत पड़ी और मैंने ख़ेज़ मुस्कुराहट से चाय किचन के दरवाजे पर नमूदार हुआ। उसके शरीर अंदाज को देखकर एमिरे का दिल चाहा आगे बढ़कर कनान की गर्दन अपने दोनों हाथों से मरोड़ कर तोड़ डाले। बकवास बंद करो, पहले जाकर फर्स्ट एड बॉक्स लेकर आओ। एमने ने दहाड़ते हुए उसे डांटा। आपका हुक्म सराखों को जनाब आली। कनान ने अपने सीने पर हाथ रखा और एक ड्रामाई झुकाव के साथ सलाम किया और तेजी से बाहर निकल गया। एमने ने उसके चलते पाँव का जायजा लेते हुए जरा नरमी से कहा, शुक्र करो ज्यादा नहीं जला, बस मामूली सी सुर्खी आई है, मगर फिर भी मुझे बहुत जलन हो रही है। यूँ लग रहा है जैसे किसी ने मेरे पाँव में दहकते हुए कोयले रख दिए हों, और ये सब कुछ सिर्फ और सिर्फ आपकी वजह से हुआ है। मैं आज के बाद आपसे बात ही नहीं करूंगी, देख लीजिएगा। ये कहकर उसने अपना मुंह दूसरी तरफ मोड़ लिया और एक बार फिर सिसकियां बढ़ने लगी। एमरे का मुंह हैरत से खुला का खुला रह गया। वो बेयकीनी से उसकी खुद साख्ता मंतब को देख रहा था। तुम अच्छी तरह जानते हो कि मुझे जिद और ड्रामे बिल्कुल पसंद नहीं है। एमरे ने इंतहाई संजीदगी से उसके चेहरे की तरफ देखते हुए जताया। इसीलिए तो मैं आपको हिटलर कहती हूँ। बेसाख्ता उसकी जुबान से फिसल गया, मगर जैसे ही एमवे की तेवरी चढ़ी और उसकी आंखों में गुस्से की लहर दौड़ी, वो सैला ने फौरन अपनी पलकें झुकाई। पता नहीं कौन सी मनहूस करी थी जब मैंने आप जैसे सख्त दिल इंसान की जिंदगी में शामिल होने का फैसला किया था। उसने बुड़बड़ाते हुए दिल का खुबार निकाला। सेम हियर मैडम साहिबा, मेरा भी दिमाग ये खराब था जो मैंने आप जैसी अफताद से निकाह कर लिया। एमने ने भी फौरन तुरंत जवाब दिया। अभी एमने ने अपनी बात पूरी तरह खत्म भी नहीं की थी कि एक बार फिर ऊंची ऊंची आवाज में दहाड़े मार कर रोल पड़ी। आप मुझसे नफरत करते, मुझे पहले से ही मालूम था। आपका दिल तो किसी और के लिए धड़कता है, आप किसी और से मोहब्बत करते हैं। एमरे ने बेबसी से अपने हाथ पे जामे उठाए।
اے اللہ مجھے صبر جمیل عطا فرما۔ وسیلہ اب اگر مجھے تمہاری ذرا سی بھی آواز سنائی دی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، چپ کر کے خاموش بیٹھو۔ ہنری کی کڑک دار ڈانٹ نے اسے ایک لمحے کے لیے خاموش کروا دیا، لیکن اگلے ہی پل سے اپنی گردن جھکاتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، مگر مجھے جلن ہو رہی ہے۔ اس کی پلکوں سے ٹوٹ کر آنسو کے چند نمناک قطرے ایمری کے مضبوط ہاتھ پر گرے۔ ان گرم قطرات کا چھونا تھا کہ ایمری کے سخت دل کے اندر عجیب سی ہلچل مچ گئی۔ اسی اسنا میں کنان فرسٹ ایڈ باکس لے کر داخل ہوا تو ایمری نے اپنا تمام غصہ اس پر نکالا۔ تم فرسٹ ایڈ باکس دینے کے تھے یا بذات خود بنانے بیٹھ کے تھے؟ سوری بھائی، غلطی ہو گئی، کنان نے معصومیت کے ناٹک کرتے ہوئے کہا، مگر ایمرے کے پیچھے کھڑے ہو کر وہ دبی دبی ہنسی کے ساتھ وسیلہ کی نقل اتارنے لگا۔ ایمرے اندر سے جانتا تھا کہ چائے اتنی گرم نہیں تھی کیونکہ وہ کپ میں کافی دیر پہلے سے نکالی گئی تھی اور چھلکنے پر زیادہ تر نیچے زمین پر ہی گری تھی۔ چھوڑیے بھائی صاحب، اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کچن میں اصل کہانی کیا پک رہی تھی۔ کنان اپنے مخصوص شریر انداز میں مسکرایا۔ وسیلہ نے حیرت اور خوف کے ملے جلے تاثرات سے کنان کو گھورا۔ اس کا دل دھک سے رہ گیا کیونکہ جب وہ کچن میں لال مرچی ملا رہی تھی تب تو وہاں دور دور تک کوئی موجود نہیں تھا۔ بھائی صاحب، اس محترمہ نے یہ چائے میرے لیے خاص طور پہ اس لیے بنائی تھی کیونکہ انہوں نے اس میں چینی کی جگہ قورمے کا مسالہ اور سرخی مائل لال مرچیں ٹھونس دی تھی۔ کنان نے سنسنی خیز انکشاف کیا۔ یہ سنتے ہی ایمرے کا پارا 7ویں آسمان پر پہنچ گیا۔ اس نے خونخوار نگاہوں سے وسیلہ کو گھورا۔ میں نے تمہیں کتنی بار کہا ہے وسیلہ، کھانے پینے کی چیزوں میں اس قسم کی فضول اور خطرناک حرکتیں مت کیا کرو۔ آپ ہمیشہ مجھے ہی ڈانٹتے رہتے ہیں۔ وسیلہ نے ململا کر احتجاج کیا۔ آپ اس شیطان کو کچھ کیوں نہیں کہتے؟ آپ کو اندازہ بھی اس کی وجہ سے میں اپنے ایگزام میں فیل ہوتے ہوتے بچی، اس نے مجھے تمام سوالات کے غلط نشان لگا کر دیے تھے۔ ایمنے نے ابرو اچکا کہا، بندہ تھوڑا سا دماغ اپنا بھی استعمال کر لیتا ہے۔ اگر اس نے غلط نشان لگائے تھے تو تمہارے پاس اپنا دماغ نہیں تھا کہ تم انہیں درست کرتی؟ آپ سے تو بحث کرنا ہی فضول ہے۔ آپ ہمیشہ اپنی اس لاڈلے بائی کی طرفداری کرتے ہیں۔ یہ کہتے ہی وہ درد گھول کر پاؤں پٹکتی وہاں سے اٹھی اور غصے میں کچن سے باہر نکل گئی۔ کنان نے حیرت سے ہاتھ نچایا۔ ارے ابھی 2 منٹ پہلے تو اس کا پاؤں اس قدر جلا ہوا تھا کہ اس سے ہلا بھی نہیں جا رہا تھا، اب دیکھو ترا کسے مٹک مٹک کر بھاگ رہی ہے۔ ایمنے نے جس کا سپناک انداز میں کنان کی طرف دیکھا، کنان فوراً اپنا سر پھجاتے ہوئے کھسکنے میں ہی آپ نے سمجھی۔ ایمنے نے ایک ٹھنڈی آہ بھری، ان دونوں کا کچھ نہیں ہو سکتا۔ اب میں بتاتی اس خڑوس انسان کو، ایسا سبق سکھاؤں گی دوسری بار مجھ سے پنگا لینے سے پہلے 100 بار سوچے گا۔ اور سیلہ دل ہی دل میں ایمرے خان سے مخاطب ہوئی۔ وہ حویلی کی بالکنی میں کھڑی ہاتھوں میں دوربین تھامے ڈیرے پر نظریں جمائی ہوئی تھی جو حویلی سے کچھ ہی فاصلے پر واقع تھا۔ ایمری صاحب وہاں بڑے شاہانہ انداز میں ٹانگ پر ٹانگ رکھے بیٹھے تھے اور اپنی گنی تاؤ دیتی ہوئی مونچھوں کو ہاتھ دے رہا تھا۔ خوفناک مچھر کہیں گا، وسیلہ نے منہ بنایا۔ اسے ایمرے کی یہ بڑی بڑی روبدار مجھے بالکل پسند نہیں تھی، حالانکہ حقیقت یہ تھی کہ اس کے چہرے پر بے حد جچتی تھی۔ اس کی باروب شخصیت کو 4 چاند لگا دیتی تھی، مگر جب بھی ایمریس کے قریب آتا تو وہ مجھے وسیلہ کو چپتی تھی اور ایمریس کی اس چڑ کو دیکھ کر مزید لطف اندوز ہوتا تھا۔ وسیلہ اس وقت حویلی میں ہر کونے میں اچھلتی کودتی پھر رہی تھی۔ وہ مکمل طور پر بھول چکی تھی کہ ابھی کچھ دیر پہلے پاؤں جلنے کا کتنا بڑا ڈرامہ رچایا گیا تھا، لیکن جیسے ہی سامنے سے ایمرے کو آتے دیکھا وہ ایک دم لگڑا کر چلنے لگی۔ ایمرے اس کے پاس سے گزرتے اسے ترچھی نظروں سے دیکھنے لگا۔ ڈرامے باز، میں پہلے ہی تمہیں سیدھا چلتا دیکھ چکا ہوں، یہ کہہ کر وہ آگے بڑھ گیا۔ وسیلہ نے لاپرواہی سے اپنے شانے چکا دیے۔ تھوڑی دیر بعد جب اسے پتہ چلا کہ ایمرے اپنے دوستوں کے ساتھ کسی سیر و تفریحی ٹرپ پر جانے کا پروگرام بنا رہا ہے تو وسیلہ کے تن بدن میں جسے آگ ہی لگ گئی۔ اوہو، تو محترم اپنے دوستوں کے ساتھ ٹرپ پر جانے کے سپنے سجا رہے ہیں اور مجھے یہاں اس بڑی حویلی میں قید کر کے خود گھومنے پھرنے کا پلان؟ اب میں ان کا یہ پلان کیسے کینسل کرتی ہوں، دیکھیے گا۔ اب میں نے ان کا یہ ٹرپ چوپٹ نہ کیا تو میرا نام بھی وسیلہ ایمرے خان نہیں۔ اسے دل دل میں پکا عہد کیا اور بھاگتی ہوئی کچن کی طرف چلی گئی۔ کچن میں حویلی کی تمام ملازمیں اپنے اپنے کاموں میں مصروف تھی۔ وہ سیدھی فاطمہ خانم کے پاس کھڑی ہو گئی۔ وہ آنٹی جی، مجھے آپ سے ایک چھوٹی سی مدد چاہیے تھی۔ وہ فاطمہ خانم کے کان کے قریب ہو کر انتہائی دھیمے اور پراسرار لہجے میں بولی۔ ہاں بیٹا بولو، کیا بات ہے؟ انہوں نے بھی اسی کے انداز سے پوچھا۔ آنٹی، میں آپ کو اس کام کی 10 روپے دینے کے لیے تیار ہوں، پہلے مجھے کام تو بتاؤ۔ فاطمہ خانم نے اسے سخت نظر سے پورا، پر یہ رشوت ان لوگوں کو دیا کرو جن کا کوئی ایمان نہیں ہوتا۔ فاطمہ خانم کو اس حویلی میں کام کرتے پورے 13 سال بیت چکے تھے اور وہ حویلی کے تمام افراد سے بے حد وفادار تھی۔ وسیلہ ان کا یہ جواب سن کر بری طرح سٹ پٹا گئی۔
اس کی وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ فاطمہ خانم اسے یوں جھڑک دے گی، کیونکہ اس سے پہلے جو لڑکی یہاں کام آتی تھی اسے تھوڑے بہت پیسے دے کر اپنے سارے الٹے سیدھے کام نکلوا لیتی تھی۔ اسیلا نے فوراً پان تھا پلٹا اور مصدوم سی شکل بنا کر بولی، آنٹی دراصل میرے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، میں 2 راتوں سے سو نہیں پائی، مجھے نیند کی بس 2 گولیاں چاہیے تھی۔ یہ کہہ کر وہ خاموش ہوگی اور خالی خالی نظر سے آنٹی کے چہرے کو تکنے لگی۔ آپ کو معلوم ہے نا کہ وہ گولیوں کی شیشی کہاں رکھی ہے؟ میں تمہیں وہ شیشی ہرگز نہیں دے سکتی۔ فاطمہ خانم نے صاف انکار کر دیا۔ اگر بڑی بیگم صاحبہ کو معلوم ہو گیا تو میری جان لے لیں گی۔ وسائلہ نے فوراً ان کی کمزوری پر ہاتھ رکھا۔ مجھے معلوم ہے آنٹی کہ دادو جان آپ کو گاؤں جانے کے لیے چھٹیاں نہیں دے رہے، کیونکہ حویلی میں بڑے بھیا کی شادی کی تیاریاں چل رہی ہیں اور سارے کام آپ کے دم سے ہے۔ اگر آپ مجھے وہ شیشی دے دیں تو میں دادو سے کہہ کر آپ کو گاؤں کے لیے چھٹیاں لے کر دے سکتی ہوں۔ اس نے بڑے پرستار اور دلکش انداز میں فاطمہ خانم کی چہرے کو دیکھا۔ خانم بی بی نے سوچتے ہوئے کہا، ویسے ڈیل تو بہت اچھی ہے ابھی، لیکن کہیں تم اپنی جان تو نہیں لے لو گی؟ توبہ کریں آنٹی، مرے میرے دشمن، میں بھلا کے اپنی جان لوں گی؟ ابھی تو میں ماشاءاللہ اتنی جوان ہے، میں نے ایک لمبی اور خوبصورت زندگی گزارنی ہے، میں نے تو کم از کم 100 سال کی ہو کر مرنا ہے۔ اس نے بے تاختہ کہا، مگر اس کے باوجود وہ شیشی تمہارے حوالے نہیں کر سکتی۔ تمہیں معلوم نہ کہ تمہارے محترم احمد صاحب نے حویلی کے کونے کونے میں کیمرے لگوا رکھے ہیں۔ فاطمہ خانم نے اسے ٹیڑھی آنکھوں سے دیکھتے ہوئے کہا، آپ میرے حوالے مت کریں، مگر آپ مجھے اتنا تو بتا سکتی ہیں وہ رکھی کہاں ہے؟ باقی رہے کیمرے، ان کی آپ بالکل فکر نہ کریں، ان کا میں بندوبست پہلے ہی کر چکی ہوں۔ بالآخر فاطمہ خانم نے اسے شیشی کی جگہ بتا دی۔ دراصل اسیلا کی دادا جان اکثر وہ گولیاں لیا کرتے تھے اور ان کی باقاعدہ دوائی کا حصہ تھے۔ اسیلا کا ارادہ صرف 1 یا 2 گولیاں لینے کا تھا، لیکن دوپہر کے کھانے کی تیاری کے وقت نے اپنے ایک گہری دوست کو فون کر کے پوچھا کہ کسی کو لمبے عرصے تک بے ہوش رکھنے کے لیے کتنی گولیاں کافی ہوں گی۔ دوست نے مشورہ دیا کہ زیادہ نہیں، بس 3 گولیاں دودھ میں ملا دینا۔ اگلا بندہ کم از کم 14-15 گھنٹے کے لیے کوڑے بیچ کر سوتا رہے گا۔ رات کے تقریباً 1 بجے کا وقت تھا۔ احمد اپنے کمرے میں سفر کی پیکنگ کر رہا تھا کہ اچانک دروازے پر ہلکی سی دستک تھی۔ دروازہ کھولا تو سامنے وہ ہاتھ میں باؤل تھامے کھڑی تھی۔ میں نوڈلز بنا رہی تھی، کیا آپ میرے ساتھ نوڈلز کھانا پسند کریں گے؟ اس نے بے حد معصومیت سے اپنی پلکیں ٹمٹماتے ہوئے کہا۔ احمد نے اسے شک کی نگاہ سے گھورا۔ وسائلہ فوراً بولی، دیکھیے یوں شک کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، میں قسم کھا کر کہتی ہوں میں نے ان نوڈلز میں نہ تو لال مرچی ملائی ہے نہ ہی قورمے کا مسالہ، میں نے بہت پیار سے صرف آپ کے لیے بنائے ہیں۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ صفائیاں پیش کرتی، احمد نے جھک کر اس کی نازک کمر تھامی اور اسے کھینچ کر کمرے کے اندر کر کے دروازہ بند کر دیا۔ اسیلا بری طرح سر پٹا گئی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ احمد اچانک ایسا کچھ کرے گا۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ اس کی زبان لڑکھڑائی۔ میں تو بس اپنی بیوی سے پیار کر رہا ہوں، احمد نے اسی کے انداز میں ہتلانے کی اداکاری کرتے ہوئے کہا۔ دیکھیے مجھے چھوڑے، اگر دادی جان کو پتہ چل گیا تو بہت ڈانٹے گی۔ احمد اس کے چہرے کے قریب ہوا اور اس کی پیشانی پر بکھری زلفوں کو نرمی سے اٹھا کر اس کے کان کے پیچھے اڑتے ہوئے بولا، وہ مجھے کیوں ڈانٹے گی؟ میں تو اپنی منکوہا کے پاس ہوں، شرعی نکاح کیا ہوا ہے میں نے تم سے۔ احمد کی قرب اور گفتگو کے دلکش انداز سے اسیلا کا پورا چہرہ شرم سے غلابی ہو گیا۔ پتہ نہیں آپ کو اچانک سے کیا ہو جا رہا ہے؟ اس نے نظریں جھکاری۔ احمد نے اس کی ٹھوڑی کو چھو کر اوپر اٹھایا۔ ہم کیا کریں جی، جب بھی آپ ہمارے سامنے آتی ہمارے دل کی دھڑکنیں منتشر ہو جاتی ہیں، آپ کے علاوہ ہمیں کچھ اور سوچتا ہی نہیں، اور جب میں سامنے نہیں ہوتی اسے اپنے مخصوص انداز میں احمد کو گھورا، تب بھی آپ کا ہی دل نشین چہرہ ہماری نظروں کے سامنے چھایا رہتا ہے۔ یہ کہتے ہوئے احمد نے اپنا سر اس کی گردن میں چھپانے کی کوشش کی، جبکہ اسیلا سراسیمہ ہو کر تیزی سے سائڈ پر کھسکنے لگی۔ آپ میرے ساتھ یوں فری ہونے کی کوشش مت کریں، میں نے آپ کو کیا سمجھایا تھا بیگم صاحبہ؟ اس بار احمد نے ایک دم آگے بڑھ کر اس کی پتلی کمر کے گرد اپنی مضبوط بازو لپیٹے اور اسے جھٹکے سے اپنی جانب کھینچ لیا۔ اسیلا کی بپٹی ہوئی آنکھیں احمد کے چہرے پر جم گئی۔ میں نے آپ کو کیا سمجھایا تھا؟ احمد نے اس کی چھوٹی سی سکھودی ناک کو اپنی انگلیوں سے ہلکے سے دبایا کہ رات کے 10 بجے کے بعد میرے پاس مت آیا کرو، کیونکہ 10 بجے کے بعد میرے اندر کا شیطان جاگ جاتا ہے۔ جب تم میرے سامنے ہوتی ہو تو میرا وہ شیطان تمہارے چھوٹے سے شیطان کے ساتھ فری ہونے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ آپ میرے شیطان کو کچھ مت کہیے، میرا شیطان گندا نہیں ہے۔ اس کی معصومانہ اور جلد بازی میں دی گئی صفائی پہ احمد اپنی گردن پیچھے کی طرف گرا کر قہقہا لگا کر ہنس پڑا۔ اسیلا نے موقع گھڑی مچانا اور وہاں سے نکلنے ہی والی تھی کہ احمد نے تائے کی طرح جھپٹ کر اس کا بازو پکڑ کر ایک بار پھر اپنی طرف کھینچ لیا۔
اب کی بار اس کی نازک پشت اس دشمن جا کے کشادہ اور گرم سینے سے ٹکرا رہی تھی۔ ایمرے کا چوڑا ہاتھ اس کے پیٹ پر چکرا ہوا تھا۔ اسیلا کو ایمرے کے دل کی دھڑکنیں اپنے کانوں میں صاف سنائی دے رہی تھی۔ پلیز پلیز کچھ مت کرے، اس نے گھبرا کر اپنی آنکھیں میچی اور بے چینی سے بولی۔ اس کے کہنے ہوئے شرمیلے انداز پر ایمرے کے لبوں پر دل فریب مسکراہٹ بکھر گئی۔ کچھ نہیں، میں تو بہت کچھ کر پا، یہ کہہ کے اس نے اسیلا کی زوپوں کو اس کی ملائم گردن سے ہٹایا اور وہاں ایک چھلکتا ہوا لمس کیا۔ ابھی ہم دونوں کی رخصتی نہیں ہوئی۔ اسیلا نے آخری جانچ کرنے کی کوشش کی۔ اسلام میں نکاح کے بعد عورت مرد پر بالکل حلال ہوتی ہے۔ ایمرے نے اسے گھما کر اپنی جانب کیا اور اس کی سرمئی آنکھوں میں گہرائی سے دیکھتے ہوئے شہد انگیز انداز میں بولا، مگر پلیز آپ دور ہو جائیں، ورنہ اس اللہ کے لیے خود پر کنٹرول کرنا مشکل ہو رہا تھا۔ کیونکہ ایمرے کے اس بے باک لمس نے اس کے اندر جذبات کی ایک نئی آتش بشاں جلا دی تھی۔ ورنہ میں حویلی کے تمام لوگوں کو جا کر بتا دوں گی۔ ان کے جا کر کیا بتاؤ گے؟ یہی نہ تمہارا شوہر تمہارے قریب آنے کی کوشش کر رہا تھا، وہ تمہیں یہاں اور یہاں چھو رہا تھا۔ ایمرے نے کہتے جیسے اس کی کمر اور گردن کو چھوا، اسیلا یوں اچھلی جیسے سے کوئی زوردار بجلی کا کرنٹ لگا ہو۔ میں تو بس آپ کو نوڈلز دینے آئی تھی، اگر مجھے معلوم ہوتا آپ یوں میرے ساتھ فری ہو جائیں گے تو میں زندگی میں کبھی یہاں نہ آتی۔ اس کی آنکھوں میں پانی تیرنے لگا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ایمرے فوراً 2 قدم پیچھے ہٹ کے کھڑا ہو گیا۔ یا میرے اللہ، یا تو اس لڑکی کو جلد از جلد بھڑا کر دیں یا پھر مجھے صبر جمیل عطا فرما۔ ایمرے نے بے بسی اور بے چینی سے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ اور پلیز اب اپنی یہ داڑھی اور مونچھیں کاٹ لے، جب بھی آپ میرے پاس آتے ہیں نا یہ بہت چبھتی ہے۔ اس سے پہلے وہ کوئی اور معصومانہ شکایت درج کرواتی۔ ایمرے نے جھک کر زور سے اس کی گلابی گال پر چھوا۔ آپ بہت برے، بہت ہی بے شرم۔ اس نے ایمرے کی چوڑی چھاتی پر اپنے دونوں چھوٹے ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے کی طرف دھکیلا۔ تو پھر بیگم صاحبہ، آج کی رات تمہیں کیا سبق ملا؟ ایمرے نے اس کے اوپر جھکتے ہوئے اپنے مخصوص سرگوشی نما انداز میں سے کان میں پوچھا۔ یہی کہ رات کے وقت کبھی بھی اپنے ہونے والے شوہر کے کمرے میں غلطی سے بھی قدم نہیں رکھنا چاہیے۔ یہ کہہ کر ایمرے کی مضبوط باہوں سے آزاد ہوتی ہوئی تیزی سے بھاگ کر کمرے سے باہر نکل آئی۔ کمرے سے باہر نکل کر وہ لمبے لمبے گہرے سانس لیتے خود کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ ایمرے کا شہر انگیز لمس اور اس کی انگلیاں ابھی تک اس کے جسم پر رینگتی ہوئی محسوس ہو رہی تھی۔ اوہو اللہ جی، بہت ہی بے شرم انسان ہے۔ اس کی حرکت کے بارے میں سوچ کر شرم سے ہی سرخ ہو گئی۔ مگر میں جس سے اپنا بدلہ لینے کے لیے گئی تھی، ہر بار وہ میرے ساتھ ایسا کر کے مجھے ہرا دیتے ہیں۔ اب میں کیا کروں؟ تو وہ دل ہی دل میں کڑتی ہوئی کچن کی طرف بڑھی۔ مگر جو نوڈلز اس نے بڑی محنت سے بنا کر رکھے تھے، جب وہ کچن کے اندر داخل ہوئی تو محترم تنان صاحب بڑے مزے سے ان نوڈلز سے انصاف کر رہے تھے۔ پھر پاس پڑا ہوا جوس کا گلاس بھی وہ ایک ہی تھانکس میں گٹ گٹ کر کے پی گئے۔ یار قسم سے اسالہ، تم بہت ہی مزیدار نوڈلز بناتی ہو، تنان نے ایک لمبا ڈکار مارتے ہوئے کہا۔ کل اس کا یونیورسٹی میں ایک انتہائی اہم ٹیسٹ ہے، جس کے لیے اس نے دن رات ایک کر کے بہت زیادہ تیاری کی ہوئی تھی اور پچھلے 1 ہفتے سے وہ مسلسل پڑھائی میں ڈوبا ہوا تھا۔ اس حیلہ سے ہی نوڈلز کھاتے دیکھ کر اندر ہی اندر کھل کر مسکرائی۔ کہ تمہیں غصہ نہیں آیا؟ میں نے تمہارے نوڈلز تمہاری اجازت کے بغیر کھا لیے۔ کنان نے اسے چھیڑتے ہوئے پوچھا۔ اب نہیں، مجھے غصہ کیوں آئے گا؟ تم میرے کزن ہو، بلکہ چھوٹے بھائی جیسے ہو۔ تو سیلا نے معصومیت کا ناٹک کیا۔ او ہیلو میڈم، میں تم سے پورے 6 مہینے بڑا ہوں، اس کی ذرا میری عزت کیا کرو۔ کنان نے روب جھاڑا۔ میں ان لوگوں کی عزت کرتی، تم کی معاشرے میں کوئی عزت ہوتی ہے؟ جن کی اپنی کوئی عزت ہی نہ ہو ان کو کیا عزت دینا؟ اسیلا نے اپنی آنکھیں گھماتے ہوئے تنقیدی انداز میں کہا۔ چلو اب جاؤ اپنے کمرے میں، کہیں ایسا نہ ہو تم راستے میں بے ہوش پڑ جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ دبی دبی مسکراہٹ کے ساتھ بھاگ گئی۔ چلو، دشمن جہاں تو ہاتھ سے ہے، لیکن ایک اور دشمن کو اس نے کامیابی سے چیر کر دیا تھا۔ کنان صاحب نے صبح 6 بجے کا الارم لگایا تھا، مگر ان کی آنکھیں نہیں کھلی۔ تقریباً شام کے 4 بجے جب اس کی آنکھ کھلی تو اسے اپنا سر پوری طرح چکراتا ہوا محسوس ہوا۔ اف، میرا سر اتنا شدید درد کیوں کر رہا ہے؟ جیسے اس کی نظر دیوار پر ٹنگی گھڑی پر پڑی سے لگا، جیسے اس کی سانسیں تھم گئی۔ شٹ، یہ کیا ہو گیا؟ آج تو میرا وہ سب سے اہم ٹیسٹ تھا۔ وہ پاگلوں کی طرح بھاگتا ہوا باہر نکلا اور اونچی اونچی آواز سے اپنی امی کو پکارنے لگا۔ امی، آپ نے مجھے ٹیسٹ کے لیے اٹھایا کیوں نہیں؟ میں تمہیں اٹھانے کے لیے آئی تھی، مگر تم اٹھے ہی نہیں، نہ جانے بھانگ پی کر سو گئے تھے۔ انہوں نے غصے سے گھورتے ہوئے ڈانٹا۔ تو اب مجھے ڈنڈے مار کر لاتے اور ٹوکے مار کر اٹھاتی نا۔ وہ رونے والی شکل بنا کر ان کے پاس ہی بیٹھ گیا۔ اب پروفیسر مجھے ہر کس سے چھوڑیں گے۔ پہلے ہی میں نے ان کی اتنی کلاسز اٹینڈ نہیں کی۔ ٹھیک اسی وقت اس کی نظر اس سیلا پر پڑی جو کچن کے دروازے پر کھڑی مزے سے نوڈلز کھا رہی تھی۔
اس نے چمچ اٹھایا اور اس کے گرد نوڈلز لپیٹتے ہوئے کنان کو کھانے کا اشارہ کیا۔ کنان کی سمجھ میں اب پوری کہانی آ چکی تھی۔ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا، اسیلا وہ دانت پیستے ہوئے غصے سے بولا۔ تم نے نوڈلز میں ضرور کچھ ملایا تھا۔ اوہ ہیلو سر، مجھ پر یوں بلا وجہ الزام لگانے کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ ایک تو آپ نے میری اجازت کے بغیر میرے نوڈلز ٹھونسے اور اوپر سے آپ ہی مجھے قصوروار ٹھہرا رہے ہیں۔ یہ کہہ کر وہ فتح مندی سے مسکراتی ہوئی وہاں سے نکل گئی۔ ایک کام ہو گیا تھا۔ جہاں تک ایم ڈی کا سوال تھا تو سیلا نے اس کے لیے بھی ایک زبردست بندوبست کر کے رکھا تھا۔ اس نے ایم ڈی کی گاڑی کا ٹائر پنکچر کر دیا تھا۔ ایم ڈی صاحب کی بدقسمتی یہ تھی کہ ایک دن ان کی صبح کی آنکھ لیٹ کھلی، اوپر سے حویلی کی باقی تمام گاڑیاں بھی کسی نہ کسی کام سے باہر گئی ہوئی تھی۔ صرف ان کی ہی گاڑی کھڑی تھی جس کا ٹائر بری طرح پنکچر تھا۔ وہاں پر نہ تو ڈرائیور موجود تھا، نہ ہی کوئی اضافی ٹائر تھا جسے وہ خود تبدیل کر لیتے۔ زندگی میں پہلی بار ایم ڈی کو ایسا محسوس ہوا کہ وہ دنیا کا غریب ترین آدمی ہے اور اتنے بڑے علاقے کا سردار ہو کر بھی اتنا بے بس ہے۔ تو سیلا دور کھڑی مسکراتی ہوئی اسے دیکھے جا رہی تھی۔ تو بالآخر تمہاری بددعا قبول ہو ہی گئی، ایمرے اسے کھورتے کو بولا۔ فکر مت کرے، اس ایک ایک چیز کا حساب لوں گا تم سے، وہ بمائنی انداز بھی کہتا اس کی طرف بڑھا تو سیرا تیزی سے بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ مجھے اپنی ڈگری کے لیے شہر جانا ہے، ویسے بھی ہمارے کالج کے ایک ٹرپ جا رہا ہے، میں بھی اس ٹرپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ میری کلاس کی تمام لڑکیاں جا رہی ہیں۔ شام کے وقت جب سب لوگ کھانے کی میز پر بیٹھے ہوئے تھے تو وہ سیلا نے انتہائی معصومیت سے آنکھیں مٹکاتے ہوئے اپنے تایا سے سوال کیا۔ تم اس بارے میں ایم ڈی سے پوچھو، تایا نے جواب دیا۔ ان سے کیوں پوچھوں؟ یہ کون سا میرے شوہر ہے؟ ابھی صرف ہم دونوں کا نکاح ہوا ہے، رخصتی تو نہیں ہوئی نا؟ اس نے ناک پر سے مکھی اڑاتے ہوئے بے باکی سے کہا۔ لڑکی، کتنی بار سمجھایا بڑوں کے سامنے یہ بدتمیزی نہ کیا کرو، دادی جان نے چھڑکا۔ دادی جان، میں نے کب بدتمیزی کی؟ میں تو بس سچ کہہ رہی ہوں نا۔ دادی جان، آپ رخصتی کی تیاریاں شروع کریں، میں چاہتا ہوں اگلے ہی ہفتے آپ اس کی رخصتی کر دیں تاکہ اس محترمہ کو اچھی طرح اندازہ ہو جائے کہ میرا اور اس کا کیا رشتہ ہے۔ ہیملے نے اسیلا کو آڑے ہاتھوں لیا تھا۔ اسیلا جو سوچ رہی تھی کہ وہ ایملے کو غصہ دلا کر اپنی بات منوا لے گی، اپنی شامت آتے دیکھ کر فوراً سے نرم پڑ گئی۔ ابھی تو وہ پورے 18 سال کی بھی نہیں ہوئی۔ وہ منمنا کر بولی، لیکن تمہارا دماغ 42 سال کی شاطر عورتوں جیسا ہے۔ ایملے اس کے کانوں کے پاس چپتا ہو سرکوشی کرنے لگا تو اسیلا شرم کے مارے لال ہو گئی۔ تارچان، پلیز مجھے جانے دینا۔ تم اچھی طرح جانتی ہو سیلا کہ حویلی کی کسی بھی لڑکی کو یوں باہر چھپ پر جانے کی اجازت نہیں ہے۔ تم باہر لڑکی ہو جو باہر پڑھنے جاتی ہو، تایا نے سنجیدگی سے کہا۔ تو یہ آپ مجھ پر کوئی احسان نہیں کر رہے، بلکہ یہ میرا حق ہے جو میں وصول کریں۔ اس نے ضدی انداز میں جواب دیا۔ حویلی کے سارے مرد خاموشی سے کھانا کھا رہے تھے، کیونکہ وہ حویلی کی سب سے لاٹی اور اکلوتی بیٹی تھی، اس لیے کوئی بھی اس پر غصہ نہیں کرنا چاہتا تھا۔ قیچان بھی کھانا ختم کر کے وہاں سے اٹھ کر چلے گئے۔ ایمرے بھی آگے پیچھے ہو گئے جبکہ کنان بھی وہی منہ بسورے بیٹھا تھا۔ تم ہر بات پر اتنی ضد کیوں کرتی ہو؟ دادی جان نے اسے ڈانٹا۔ دادی جان پلیز نہ، ان کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بیٹھ گئی۔ صرف آپ ہی ہیں جو میری خواہش پوری کر سکتی ہیں۔ اگر آج میرے ماما بابا زندہ ہو تو کبھی بھی مجھے اتنے سارے لوگوں کی منتیں نہ کرنی پڑتی۔ اس نے اپنا سب سے پرانا اور کامیاب ہتھیار اٹھایا۔ فوراً ہی اپنی سرمئی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو لیے دادی جان کو جذباتی طور پر بلیک میل کرنے لگی۔ لیکن بیٹا اکیلی کیسے؟ میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں نا، میں اپنی حفاظت کرنا بہت اچھے سے جانتی ہوں۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں بھیج دوں گی۔ دادی جان تھوڑی نرم پڑی۔ لیکن میں تمہارے تایا جان کو اور تمہارے شوہر کو کیا جواب دوں گی؟ آپ ان کو بتا دیجیے گا کہ میں نانی جان کے گھر رہنے کے لیے جا رہی۔ ویسے بھی میں نے انہیں ٹرپ کی اصل تاریخ کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ اور تمہیں لگتا ہے کہ ایمرے میری اس بات پر یوں ہی یقین کر لے گا؟ انہوں نے اسے غور سے دیکھتے ہوئے پوچھا۔ دادی جان، وہ آپ کی ہر بات پر آنکھیں بند کر کے ہی یقین کرتے ہیں۔ اگر اس بار ان کا یقین ٹوٹ گیا تو میں بھی ان کے سامنے جھوٹی ہی ثابت ہو جاؤں گی۔ میں وعدہ کرتی ہوں ایسا کوئی موقع ہی نہیں آئے گا۔ یہ کہہ کر وہ پراسرار انداز سے مسکرا دی۔ اس نے اپنی دادی جان کو منا لیا اور سب حویلی والوں کو یہی بتایا کہ اس نے ٹرپ پر جانے کی ضد چھوڑ دی ہے۔ 2 دنوں کے بعد جب اس نے کہا کہ وہ نانی جان کے گھر رہنے کے لیے جا رہی ہے تو ایمرے کے معدے پر سخت بل پڑ گئے۔ وہاں پر تو تمہارے وہ ماموں جان کا بیٹا بھی ہے نا؟ تمہیں اچھی طرح پتا ہے نا کہ وہ انسان مجھے ایک آنکھ نہیں پاتا۔ کون سا میں اس کے ساتھ بنگڑے ڈالنے جا رہی ہیں؟ میں تو اپنی نانی جان کے پاس جا رہی ہوں نا۔ ٹھیک ہے، شام تک واپس آ جانا، ایمرے نے کہا۔ میں وہاں رہنے کے لیے جا رہی، وہ بھی پورے 3 دن کے لیے۔ ایمرے نے اپنے اندر اٹھتے ہوئے غصے کے لاوے کو بڑی مشکل سے قابو پایا۔ دیکھو سیلا، میرے صبر کا امتحان مت لو۔
اگر میں تمہیں بہت نرمی سے ڈیل کر رہا ہوں تو میری نرمی کا ناجائز فائدہ مت اٹھاؤ. میں اپنی نانی کے گھر جا رہی ہوں، کسی غلط جگہ نہیں جا رہی جو آپ اس طرح سے زیادہ رد عمل دے رہے ہیں. اگر میرے والدین زندہ ہوتے تو وہ بھی مجھے میری نانی کے گھر جانے کی اجازت دیتے. یہ میرا حق ہے. دادو جان پہ اس پر کوئی اعتراض نہیں ہے تو آپ کو بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. وہ وہاں سے جانے ہی لگی تھی کہ ایم جے نے اس کا ہاتھ پکڑ کے اسے جھٹکے سے اپنی جانب کھینچا. وہ زور سے اس کے کشادہ سینے سے جا لگی. ایمری اس کے چہرے پر جھک گیا. وہ سیلا ایمری کی سانسوں کی تپش اپنے چہرے پر محسوس کرتی بری طرح بے چین ہوئی اور کسی بن پانی کی مچھلی کی طرح اس کی مضبوط باہوں میں دڑپنے لگی. مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے کہ تم مجھ سے کچھ چھپا رہی ہو، مجھے دھوکہ دے رہی ہو؟ وہ اپنی انگلی کے پوروں سے اس کے گلابی گال سہلاتے ہوئے بولا. جانتی ہو تم جھوٹ بولنے میں بالکل اناڑی ہو. جب بھی تم جھوٹ بولتی ہو تم پکڑی جاتی ہو. کہ تمہیں بھی یہ پتا ہے کہ میں تم پر کتنا اعتبار کرتا ہوں. تم جو کہتی ہو میں اس پر آنکھیں بند کر کے یقین کر لیتا ہوں. اس کا پورا اصرار اور سنجیدہ انداز اس حالہ کو اندر تک لرزنے پر مجبور کر کے. میں آپ کو جھوٹ نہیں بولی. اس نے ایمڈے کے شانے پر ہاتھ رکھ کر اسے پیچھے ہٹانا چاہا مگر ایمڈے اس کے مزید قریب ہو گیا. آج تو یہ کوشش کر لی، دوبارہ اس طرح کی کوئی چالاکی کرنے کی کوشش نہ مت کرنا ورنہ تمہیں انجام کا دھیان رکھنا ہوگا. اور ایک بار سن لو، اپنے ماموں ذات سے تم کوئی بات نہیں کرو گی اور نہ ہی اس سے فری ہونے کی کوشش کرو گی. تم صرف خواتین کزنس کے ساتھ میں ہوگی اور روز رات کے وقت مجھے ویڈیو کال کر کے اپنے پورے دن کی تفصیلات سنایا کرو. مطلب آپ مجھے جانے کی اجازت دے دی؟ وہ خوشی سے چہکتے ہوئے بولی. ہاں، کیونکہ میرے پاس اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ نہیں تھا. بقول تمہارے کہ ابھی تک تمہاری رخصتی نہیں ہوئی، اسی وجہ سے میں تم پر فی الحال زیادہ سختی نہیں کر سکتا. یہ کہہ کر اس نے اسیلا کے بالوں کو پیار سے سہلایا اور وہاں سے چلا گیا. یہ صرف چند منٹوں کا ہی کھیل تھا اور ان چند منٹوں میں وہ اسیلا کے دل کی دھڑکنوں کو بری طرح سے متاثر کر جاتا تھا. اف میرے اللہ جی، یہ انسان تو کسی دن سچ میں میری جان لے لے گا. وہ خود کو سنبھالنے کی ناکام کوشش کر رہی تھی اور جانتی تھی کہ اب اپنے حواس بحال کرنے میں کئی گھنٹے نکل جائیں گے. رات کے وقت ایمرے اسے اس کی نانی جان کے گھر چھوڑنے کے لیے گیا تھا. جو ہدایت اس نے پہلے دی تھی ابھی وہ اسے گاڑی میں وہی کچھ سمجھا رہا تھا. جی میں سمجھ گئی. اس نے ناک پر سے مکھی اڑاتے ہوئے لاپرواہی سے کہا. آپ پلیز روز روز مجھ سے ملنے کے لیے یہاں مت آئیے گا. ممانی جان کو یہ بات بالکل پسند نہیں ہے. یہ سن کر ایمرے نے اپنی گردن تھوڑی سی جھکائی اور اپنے لبوں پر ابھرتی مسکراہٹ کو چھپانے کی ناکام کوشش کی. کیوں؟ کیا تمہارا یہاں سے فرار ہونے کا ارادہ ہے؟ بالکل بھی نہیں، وہ بری طرح سے سٹ پٹا کر بولی. اس کا چہرہ فوراً ہی خوف اور گھبراہٹ سے زرد پڑ گیا تھا. تم اپنے تاثرات چھپانے کا ہنر بالکل بھی نہیں جانتی اسیلا. تمہیں پتہ ہے یہ کس قدر خطرناک بات ہے؟ جو کچھ تمہارے دل میں ہوتا ہے نا وہ فوراً تمہارے چہرے پر عیاں ہو جاتا ہے. چلو اب جاؤ، کافی رات ہو گئی. جب وہ نانی کے گھر اندر داخل ہوئی تو ایمری اپنی گاڑی کو سن سے بگا کر لے گا. سب سے ملنے کے بعد اپنی کزن کیلی کے کمرے میں آئی. خوشی کے مارے بھنگڑے ڈالنا شروع کیے اور شاوا اور بلے بلے. اسے یوں دیوانہ وار بھانگڑے ڈالتے دیکھ کر اس کی کزن کھل کر مسکرا دی. تو بالآخر تمہیں اس جلات کے چنگل سے رہائی مل ہی گئی. وہ سیلا کی بہترین دوست تھی جو اسے اکثر الٹے سیدھے مشورے دیا کرتی تھی. یار تم سوچ بھی نہیں سکتی میں تک کتنی خوش ہوں. زندگی میں پہلی بار مجھے یہ احساس ہو رہا ہے کہ میں اس دنیا کی سب سے آزاد عورت ہوں. وہ کمرے میں گول گول گھومتے ہوئے چہک کر بولی. اتنا بھی خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے. کہیں ایسا نہ ہو کل ہی وہ محترم تمہیں ملنے کے لیے یہاں آئن ٹپکے. تو پھر تم کس لیے ہو؟ تم سچ سنبھال لینا نا، بلکہ کوئی اچھا سا بہانہ بنا دینا. اسیلا نے ایک بار پھر ناک سے مکھی اڑائی. ٹھیک ہے محترمہ، آپ کا حکم ترانکھوں پر، کیلی نے کہا تو وہ کھلی طرح ہنستے. ہاں یہ بتاؤ تم نے کب ٹرپ پر کیا پہننا ہے؟ یقیناً جینز اور ٹی شرٹ پہنوں گی. قسم سے میں نے اتنی مشکل سے دادی جان سے چھپ گئی ہے کپڑے خریدے سے. وہ اب اسے اپنی جینز کی کلیکشن دکھا رہی تھی جسے دیکھ کر کی کتن کا منہ حیرت سے کھلا کا کھلا رہ گیا. واؤ یار اسیلا، تمہاری پسند کتنی زبردست ہے اور اس میں تو تم بے حد پیاری لگو گی. لیکن دیکھنا ذرا سنبھل کر جانا کیونکہ وہاں ٹرپ پر ہر قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ہاں ٹھیک ہے. اب میری اماں بن کر مجھے نصیحتیں کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے. میں بہت اچھے طریقے سے جانتی ہوں کہ مجھے کیا کرنا ہے. یہ کہہ کر وہ واش روم میں گھس گئی. تھوڑی دیر بعد جب وہ بیگی جینز کے ساتھ بڑے سائز کی ٹی شرٹ پہن کر باہر نکلی تو اس کی کزن کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. تم تو وہاں سب پر قیامت ڈھا گی اسیلا. یہ میری بات دیکھ لو تم. اسیلا خوشی اور ٹرپ کے جوش میں پوری رات سو نہیں پائی تھی اور صبح سوچے بغیر ہی کالج کی بس میں سوار ہو گئی جہاں اس کی باقی کی تمام دوستیں بھی موجود تھی. سوات پہنچنے تک وہ سب لڑکیاں بس میں ہنگامہ اور ہلہ گلا کرتی رہی.
हुसैला बार बार अपना मोबाइल चेक कर रही थी, मगर अभी तक उसकी कज़न की तरफ से कोई खतरे का इशारा नहीं मिला था। यानी हवेली में एमरे को कुछ शक नहीं हुआ था। वो बेहद खुश थी। पूरा दिन घूमने के बाद रात के वक्त जब वो नारायण के बाजार से वापस अपनी बस की तरफ जा रहे थे, तो रुसैला अपनी दोस्त के साथ गपशप में मसरूफ थी। उसने अपनी दोस्त का हाथ मजबूती से पकड़ा था कि अचानक रश बहुत ज्यादा बढ़ गया। दकमबील में उसकी दोस्त का हाथ रुसैला के हाथ से छूट गया। अगले ही लम्हे अचानक इसके हाथ में एक इंतहाई मजबूत और भारी हाथ आ गया। उफ पिज़्ज़ा, हमारे हाथ कब से इतने भारी और मर्दाना किस्म के हो गए? ये कहकर उसने जैसे ही नजरें ऊपर उठाई, उसकी सांसें हलक में अटक कर रह गई, क्योंकि वो हाथ किसी और का नहीं बल्कि उसके शोहर मोहतरम एमरे खान का था, जो उसे एक खौफनाक और खूंखार अंदाज में देख रहा था। उसैला का दिल जहाँ जमीन फटे और उसमें समा जाए। उसके वहमो गुमान में भी नहीं था कि वो शख्स वहाँ नारायण में उसे इस तरह मिलेगा। एमरे ने अपने गार्ड्स और दोस्तों को वहां से दूर हटने का इशारा किया। इस वक्त उसकी बीवी ने जो मगरबी लिबास पहना हुआ था, उसे देखकर एमरे का नवाबी खून जोश मारने लगा था। वो जरा सा झुककर उसके कान के पास बोला, मैंने तुम्हें क्या समझाया था उसैला? कुछ भी हो जाए मुझे कभी धोखा मत देना, क्योंकि मुझे धोखा देने वाली औरतों से शदीद नफरत है। ये सुनकर उसैला जी जान से लरस उठी। उसने फौरन माफ़ी मांगना चाहिए, मगर इससे पहले ही एमरे ने उसका हाथ सख्ती से पकड़ा और उसे अपने साथ खींचते हुए ले जाने लगा। कॉलेज की प्रिंसिपल साहबा ने उसे रोकने की कोशिश की, तो वो खुद ही रोबदार लहजे में बोला, मोहतरमा की मेरी मनकूहा है, पहले मेरी इसके घर वालों से बात करवाएं। प्रिंसिपल ने शक से घूरते हुए कहा, अगर 2 मिनट के अंदर अंदर आप मेरे सामने से ना हटी, तो आपके तमाम कारनामों के चिट्ठे पूरे दुनिया के सामने ले आऊंगा। मेरे प्रिंसिपल की आंखों में आंखें डालकर इस तरह लहजे में बोला। प्रिंसिपल साहिबा के माथे पर पसीना चमकने लगा और वो तेजी से साइड पर होकर खड़ी होगी। कॉलेज की एक लड़की ने उसैला को टिश्यू दिया, तो एमरे ने गुस्से से बूटते हुए वो टिश्यू झपट लिया और खुद उसैला का पसीना साफ करने लगा। एमरे ने अपनी बड़ी गाड़ी का सामने वाला दरवाजा खोलकर उसैला को अंदर धकेला। देखिए मेरी बात सुने, मैं अब तुम्हारी कोई बात नहीं सुनूंगा। तुम एक धोखेबाज औरत हो, वो दहाड़ते हुए बोला। आप मुझे कहाँ ले जा रहे हैं? उसी जगह पर जहाँ तुम्हें इस वक्त होना चाहिए। ये ओढ़ो। एमरे ने अपनी काली भारी भारी चादर की तरफ बढ़ाई, जिसे उसैला ने मजबूती से थाम कर अपने घेर लपेट दिया। तुम्हें अंदाजा भी है कि कितने लोगों ने तुम्हें इस हालत और इस लिबास में देखा होगा? वो हद से ज्यादा तेज रफ्तार में गाड़ी चला रहा था। प्लीज गाड़ी आहिस्ता चलाए, आवाज ना आए तुम्हारी मुझे। वो आंखें दिखाते उसे खामोश करवा के उसैला की आंखों में आंसू चमकने लगे। जब उसकी धीमी सिसकियों की आवाज एमरे के कान में पड़ी, तो उसके गुस्से में मजीद इजाफा हो गया। आज उसकी सिसकियां भी एमले का गुस्सा कम नहीं कर पा रही थी। मैं आपको सारी बात बताती हूँ, मुझे तुम्हारी कोई बात नहीं सुननी। तुम एक धोखेबाज तो बिल्कुल अपनी माँ की तरह। एमरे उसे उसकी माँ का ताना नहीं देना चाहता था, मगर इस वक्त वो इस कदर शदीद गुस्से में था कि उसे कुछ सोच नहीं रहा था। जबकि अपनी मरहुमा माँ का जिक्र सुनकर उसैला की भी अपनी जगह पर साकित हो गई। आपने अभी मेरी माँ का नाम लिया। हाँ, मैंने उस औरत का नाम लिया। मुझे लगा था कि तुम उससे मुख्तलिफ होगी, तुम अपनी माँ के नक्शे कदम पर नहीं चलोगी, मगर ये मेरी भूल थी। तुम उसी का खून हो, तुम उससे मुख्तलिफ कैसे हो सकती है? अगर आपको मुझसे इतनी ही नफरत और मसला है, तो आप मुझे तलाक दे दें। उसैला के इस जुमले ने एमरे के गुस्से पर जल्दी पर तेल का काम किया। उसे एक झटके से गाड़ी इमरजेंसी ब्रेक लगाए और उसैला का हाथ पकड़कर उसे गाड़ी से खींचकर नीचे सुनसान सड़क पर उतार दिया। तुम्हें तलाक नहीं दूंगा उसैला, बल्कि तुम्हारे साथ इससे भी बुरा सलूक करूंगा। अभी तुम इस जंगल में अकेली रहोगी। थोड़ी देर में यहाँ जंगली जानवर जमा होना शुरू हो जाएंगे और सुबह तक तुम्हारी हड्डियां भी नहीं मिलेंगी। ये कहकर वो अपनी गाड़ी की तरफ बढ़ने ही लगा था कि उसैला डर के मारे उसके कदमों में गिर गई। प्लीज मुझे यहाँ छोड़कर मत जाइए। आपने मुझे जो सजा देनी है दे दे, मगर प्लीज इस वीराने में मत छोड़े मुझे। मुझे बहुत डर लगता है। मगर एमरे उसकी आंखों के आंसुओं और सिसकियों को नजरअंदाज करता हुआ अपनी गाड़ी में बैठकर आगे निकल गया। उसैला उस सुनसान और उन अंधेरी सड़क पर अकेली खड़ी थी। काफी देर तक वो दूर जाती गाड़ी की बैक लाइट्स को देखती रही, इस उम्मीद के साथ कि गाड़ी रुक जाएगी या एमरे गाड़ी को रिवर्स करके वापस आ जाएगा। मगर ये इसकी खाम ख्याली साबित हुई। वो खौफजदा नजरों से अपने चारों तरफ देख रही थी। दूर पहाड़ों से बेड़ियों के घराने की आवाज़ें आ रही थी। उसे अपना दिल डूबता हुआ महसूस हुआ। उसने इमली की चादर को मजीद मजबूती से अपने घेर लपेट लिया। वो तो मेरा मुहाफिज था, वो मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकता है?
दादी जान ने कहा था मैं जैसी भी गलती करूँ हमेशा मुझे माफ कर देगा और कभी अकेला नहीं छोड़ेगा। तो क्या दादी ने मुझसे झूठ बोला था? वो घुटनों के बल जमीन पर बैठकर ऊंची ऊंची आवाज में रो पड़ी। अचानक उसे दूर से गाड़ी की तेज हेडलाइट दिखाई दी। वो यूनिवर्सिटी के लड़कों की गाड़ी थी, तखमीनन 4-5 लड़के जो सबके सब आवारा और गलत किस्म की सरगर्मियों में मुलविस थे। जब उन्होंने इतनी हसीन लड़की को यूं रात की तारीफी में सड़क किनारे अकेले रोते देखा तो उनके चेहरे पर खबासत बनी मुस्कुराहट फैल गई। मुझे लगता है आज की रात का शिकार मिल गया, एक शख्स ने कमीनगी से कहा। उन्हें लगा कि वो कोई आवारा लड़की है। उन्होंने गाड़ी उसैला के बिल्कुल सामने रोकी और उसे अंदर बैठने का इशारा किया। उसैला सहमी हुई नजरों से उन्हें देखती हुई तेजी से पीछे उठी। लगता है कोई शरीफ शादी है, उसके साथ कोई हादसा हुआ है, दूसरे ने कहा। तो फिर हम वही करते हैं जो ऐसी लड़कियों के साथ करना चाहिए। कि सुनकर उसैला बुरी तरह घबरा कर पीछे की तरफ भागने लगी। एक लड़का उसके पीछे दौड़ा और उसैला को जोर से ठोकर लगी और वो मुंह के बल जमीन पर जा गिरी। वो इस तक पहुंचकर उसे काबू कर चुके थे। वो खुद को उनके गिरफ्त से छुड़वाने की कोशिश कर रही थी मगर उसकी गिरफ्त बहुत मजबूत थी। प्लीज मुझे छोड़ दो, छाने दो मुझे। अरे शहजादी इतना चिल्ला क्यों रही है? सुबह तो मुझे जाने देंगे ना? अभी नहीं। वो उसे अपनी गाड़ी की तरफ घसीट कर अंदर धकेलने ही वाले थे कि अचानक सामने से आने वाली एक और तेज रफ्तार गाड़ी की हेडलाइट्स देखकर वो सब चौंके। एमरे की काली पराडो उनकी गाड़ी के बिल्कुल सामने आकर चीखते हुए ब्रेकों के साथ रुकी। एमरे गाड़ी से बाहर निकला। अपनी मनकूहा, अपनी इज्जत का हाथ किसी और गैर मर्द के हाथ में देखकर उसका पठानी खून खोलने लगा। मेरी औरत को छूने की जिसारत भी कैसे की तुमने? एमरे की आवाज में शेर की सी दहाड़ थी। लड़कों ने बदतमीजी की तो अगले ही लम्हे एम्बे ने एक जबरदस्त और खौफनाक मुक्का उस लड़के की नाक पर दे मारा। वो खून में लथपथ जमीन पर जा गिरा। बाकी लड़के भी आगे बढ़े मगर अगले ही 10 मिनट के अंदर एम्बे ने उन तमाम लड़कों को बुरी तरह दो दो कोप करके अगमुआ कर दिया था। उशैला गाड़ी के साथ थोड़ी थर थर कांप रही थी। उसके पास चलता आया। चलो बैठो। ये सब कुछ आपकी वजह से हुआ। चीखते हुए रो पड़े। मैं आपके साथ हरगिज नहीं जाऊंगी, अब बहुत बुरे हैं। उसने एमरे की चौड़ी छाती पर अपने छोटे हाथों से थप्पड़ मारने शुरू कर दिए। जबकि एमरे ने बिना कोई जवाब इसे छोटे बच्चों की तरह अपनी गोद में उठाया और गाड़ी की तरफ बढ़ गया। वो बीबी से बैठी कोस रही थी, वो खामोशी से सुन रहा था। वो अंदर से जानता था कि गुस्से में उस हालत को सड़क पर छोड़ना सरासर उसकी अपनी गलती थी। और किस्मत ने ऐसा खेल खेला कि जो शोहर खुद नाराज बैठा था अब उस अपनी बीवी की माफी का तलबगार बन चुका था। आई एम सॉरी उसैला, अगर तुम यूँ छुपकर नाराज ना आती तो मुझे इतना शदीद गुस्सा ना आता। ऐसा कभी ना होता। एमडे ने अपने संजीदा और भारी लहजे में कहा। वो लड़कों ने मुझे हाथ लगाया, उसैला ने सिसकते हुए कहा। फिक्र मत करो, उनके हाथ कटवा दूंगा। जो कुछ उन्होंने किया उसकी सजा उन्हें जरूर मिलेगी। मैंने अपने गार्ड्स को कॉल कर लिया, वो कुछ ही देर में पहुंच रहे हैं। एमडे बोलते बोलते रुक गया। वो जानता था अगर उसे मजीद बातें बताई तो उसैला फिर से तमाशा खड़ा करेगी। अब मुझे कहाँ लेकर जा रहे हैं? अपने पेंट हाउस में, जो मैंने यहाँ नहरान में हम दोनों के लिए बनाया है। सोचा था शादी के बाद हनीमून के लिए यहाँ आएंगे मगर अंदाजा नहीं था कि शादी से पहले ही हनीमून का मौका मिल जाएगा। हेमले ने उसकी तरफ झुकते हुए जिस दिल फरेब और पुरस्कार अंदाज में कहा। उसैला बुरी तरह परेशान होगी और उसने एमडी की चादर को मजीद मजबूती से अपने दोनों हाथों में दबोच लिया। मुझे मालूम कि तुम्हें मेरी ये चादर बहुत पसंद है। एमने ने मुस्कुराते हुए चादर पर से उसके हाथ की गिरफ्त थोड़ी सी ढीली की। आप मेरे साथ ऐसा वैसा कुछ नहीं करेंगे क्योंकि मैं आपसे सख्त नाराज हूँ। फिक्र मत करो बेगम, मैं तुम्हारे साथ वो करूंगा जिससे तुम्हारी नाराजगी दूर हो जाएगी। मेरी नाराजगी दूर हो गई है, उसैला ने झट झट से भर कर कहा। ये सुनकर एमरे कहकहा लगाकर हंस दिया। गाड़ी एक बहुत बड़े शहाना और खूबसूरत विला के सामने जाकर रुकी। उसैला की आंखें हैरत से खुली खुली रह गई। क्या क्या ये आपका घर है? नहीं, ये हम दोनों का है। एमरे ने उसके शाने पर हाथ रखकर उसे अपने साथ लगाते हुए कहा। उनका बेडरूम बेहद खूबसूरत और कुशादा था, जहाँ शीशे के पार एक खूबसूरत स्विमिंग पूल भी नजर आ रहा था। तुम ताज़ा दम हो जाओ, मैं थोड़ी देर में आता हूँ, एमरे ने कहा और कमरे से बाहर निकल गया। जबकि उसैला हैरत से पूरे कमरे को घूरने लगी। उसैला वॉशरूम के अंदर चली तो गई मगर जल्दी ही अपने साथ कपड़े ले जाना भूल गई। दूसरी तरफ एमडे भी कमरे में वापस आ चुका था। उसैला की समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। बात सुने। एमडे के कानों में उसैला की धीमी सी नस्वानी आवाज पड़ी तो उसके लबों पर दिलकश मुस्कुराहट फैल गई। जी सुनाइए, मैं सुन रहा हूँ, खुशी के अंदाज में बोला। वो मैं यहाँ आपके साथ कपड़े लाना भूल गई थी। क्या आप मुझे अपना कोई जोड़ा पकड़ा सकते हैं बगैर किसी शरारत के? जी मोहतरमा, आप हुक्म क्या करें और फिर तमाशा देखा करें कि हम कैसे आपके हुक्म की तामील करते हैं।
एमडे ने अलमारी से अपना एक ट्राउजर और बड़े साइज की टी शर्ट निकाली और वॉशरूम के दरवाजे की तरफ बढ़ा दिया। कुछ देर बाद वो चेंज करके खुले बालों में बाहर आई तो वो उसकी कमर में हाथ डाले पास करके, मैंने तुम्हें अपना ब्रांडेड सूट दिया है, इसके बदले कुछ तो चाहिए था मुझे। वो उसके गीले बालों की महक सांसों में उतारते हुए बोला, आप अभी मेरे साथ फ्री मत हो, वरना वरना क्या? एमरेस के होंठों पर अपने अंगूठे के पोर सहलाते हुए जज्बाती लहजे में बोला। हुसैला ने अपनी आंखें बंद कर ली। उसके लब फड़फड़ा रहे थे। एमरे के लिए खुद पर काबू रखना मुश्किल हो रहा था। जब भी उस लड़की को तंग करता तो उसका सुर्ख पड़ता चेहरा देखकर एमरे को बहुत मजा आता था। उसने अपनी थोड़ी हुसैला के कांधे पर टकाई। प्लीज प्लीज छोड़े और अब जाए यहाँ से। चला जाऊंगा, इतनी भी क्या जल्दी है? वैसे भी कौन सा मैं कोई गुनाह कर रहा हूँ? फिक्र मत करो, हमें कोई गुनाह नहीं मिल रहा। फरिश्ते भी खुश हो रहे होंगे कि हम दोनों एक साथ वक्त गुजार रहे हैं। आप बहुत ही बुरे हैं और बहुत ही बेशर्म भी। जब इस उसने झुक कर उसके रुखसार पर लम्स छोड़ा तो वह तब कर बोली, मैडम साहिबा, अभी तक तो मैंने आपसे अपना हिसाब बराबर ही नहीं किया। एमले ने कहा, आप अपना हिसाब बराबर कर चुके हैं। आपने मुझे तनहा रात के वक्त सड़क पर छोड़ दिया था। अगर आपने हवेली में जाकर मेरी शिकायत लगाई तो मैं भी हवेली वालों को आपकी इस हरकत के बारे में बता दूंगा। तुम बहुत चालाक हो, इस चीज़ का मुझे यकीन हो गया है, और आज के बाद मैं तुम्हें मासूम समझने की गलती भी नहीं करूंगा। अचानक ही एमजे का मोबाइल बजने लगा तो वो कॉल सुनने के लिए बाहर चला गया। हुसैला ने शुक्र का कलमा पढ़ा और जल्दी से बाल बनाने लगी। एमरे अभी तक फोन पर मसरूफ था और चेहरे से थोड़ा परेशान नजर आ रहा था। हुसैला उसके सामने बैठकर उसके चेहरे को पढ़ने की कोशिश करने लगी, जो कि दुनिया का मुश्किल तरीन काम था। जैसे ही वो कॉल से फारिग हुआ, हुसैला को देखकर अपने मखसूस अंदाज से मुस्कुरा दिया। क्या आपको कोई परेशानी है? उसैला ने पूछा। बिल्कुल भी नहीं, तुम्हारे होते हुए मुझे क्या परेशानी हो सकती है? वो उसके करीब बैठा और उसके उसके नाजुक हाथों को अपने हाथ में लिया। तुम जानती हो ना, मैं तुमसे बेतहाशा मोहब्बत करता हूँ। वो उसकी आंखों में झांक कर बात कर रहा था, जबकि उसैला बार बार निगाहें चुरा रही थी। मैंने सुना है कि निगाहें चुराने वाले बेवफा होते हैं। ऐसी बात नहीं है, मैं बेवफा नहीं हूँ। वो फौरन बोली। मुझे बस थोड़ी सी शर्म आती है। ये कहकर वो दोबारा सर झुका गई। एमने ने उसे अपने सीने से लगा लिया। मुझे अंदाजा नहीं था कि तुम मुझे यूं धोखा दोगी। आई एम सॉरी। इट्स ओके। तुम जानते हो कि मैं तुमसे ज्यादा देर नाराज नहीं रह सकता, मगर आप मुझसे नाराज हुए थे। आपने मुझ पर गुस्सा भी किया और आपने मुझे मेरी माँ का ताना भी दिया। अवसैला ने शिकवा किया। मैं इस पर बहुत शर्मिंदा हूँ। वादा करता हूँ दोबारा तुम्हें शिकायत का मौका नहीं दूंगा, मगर बदले में मैं चाहता हूँ कि तुम मेरी हर बात माना करो। मैं आपकी हर बात ही मानती हूँ, मगर अगर मगर कुछ नहीं, तुम अभी छोटी हो, तुम्हें चीज़ों और हालात के बारे में अंदाजा नहीं है। तुम जानते हो तुम ट्रिप पर जाने से क्यों मना कर रहा था? तुम्हारी प्रिंसिपल साहिबा की वजह से। वो ठीक औरत नहीं है, वो लड़कियों का सौदा करती है। ये आप क्या कह रहे हैं? उसैला की आंखें हैरत से फैल गई। मैं सच कह रहा हूँ, और बहुत जल्द मैं उसे पुलिस के हवाले करवा दूंगा। मैं तुम्हारी वजह से किसी किस्म का खतरा नहीं ले सकता। मुझसे वादा करो दोबारा कभी मुझसे छुप कर कोई काम नहीं करोगी। उसैला वादा करने की बजाय खाली खाली नजरों से उसे देखने लगी। और उसैला बेगम, अब अगर तुमने मेरे किसी भी हुक्म की खिलाफ वर्जी की ना, या मुझे धोखा देने की कोशिश की, तो मैं तुम्हारी जिंदगी बर्बाद नहीं करूंगा, बल्कि तुम्हारे चेहरे की तरफ निगाह उठाकर भी नहीं देखूंगा। आप ऐसा नहीं कर सकते। मुझे मालूम है आप मुझसे बहुत प्यार करते हैं। जब तुम मेरे प्यार का नजायज फ़ायदा उठाओगी तो तुम्हें इसके नतायज भी भुगतने पड़ेंगे। वो उसके सर पर अपनी ठोड़ी टकाते हुए बोला, मैं ये भी जानती हूँ आप संजीदा नहीं है। अगर तुम ऐसा सोच रही हो तो ये तुम्हारी सबसे बड़ी गलत फहमी है। इस बार मेरे अल्फाज याद रखना, यही तुम्हारे लिए बेहतर होगा। चलो अब सो जाओ, रात काफ़ी हो गई है। उसने उसाला को सोने के लिए कहा और खुद बाहर चला गया। हेनरी एक बिजनेसमैन होने के साथ साथ सियासतदान भी था, और आजकल उसकी मुखालिफ पार्टी के साथ ताल्लुकात ठीक नहीं चल रहे थे। हुसैला उसके चचा जान की बेटी थी, जिनका इंतकाल कुछ साल पहले हुआ था। उन्होंने खानदान वालों से दुश्मनी मोल कर जिस औरत से शादी की थी, वो औरत उन्हें छोड़कर अपने आशिक के साथ भाग गई थी और 1 महीने बाद खुला मांग ली थी। तब तक उसैला इस दुनिया में आ चुकी थी, लेकिन उसकी माँ ज्यादा अरसा जिंदा न रह सकी और 2 साल बाद एक कार हादसे में फौत हो गई। उसैला के वालिद अपनी बीवी की बेवफाई के बाद बुरी तरह टूट चुके थे, औरतों पर से उनका एतबार उठ चुका था। इसीलिए उन्होंने दूसरी शादी नहीं की और अक्सर घबराहट के दौरे पड़ने की वजह से बीमार रहते थे। मगर अपनी तमाम तर बेवफाई के बावजूद उन्होंने कभी अपनी बेटी उसैला से नफरत नहीं की थी, बल्कि उसे हमेशा अपने सीने से लगा कर रखा और बेतहाशा मोहब्बत दी।
حویلی کا ہر فرد اس چھوٹی سی لڑکی سے بے حد محبت کرتا تھا کیونکہ وہ تھی ہی بہت معصوم اور پیاری۔ جب وہ 8 سال کی ہوئی تو اس کا نکاح اس کے کزن ایمرے خان سے ہوا جو حد سے زیادہ خڑوس و سخت تھا۔ وسالہ اس وقت یہی سوچتی تھی جب تک ایمرے اس کے سامنے کھل کر نہیں آیا تھا۔ وہ اکثر ایمرے کو اپنی چھوٹی چھوٹی شرارتوں سے تنگ کرتی رہتی تھی۔ پہلے تو ایمرے کو یہ چیزیں بری لگتی تھی مگر رفتہ رفتہ وہ اس کی نادانیوں سے لطف اندوز ہونے لگا۔ لیکن اس بار ناران والے واقعہ اور دھوکے نے ایمرے کو دلی دکھ پہنچایا تھا۔ اسے خود پر غصہ بھی تھا کہ اس نے وسالہ کو رات کے وقت سڑک پر اکیلا چھوڑ کر زیادہ سختی کی۔ اگلے ہی دن ایمرے اسے لے کر حویلی واپس آ گیا۔ اس نے دادی جان یا کسی سے بھی اس واقعہ کا ذکر نہیں کیا تھا۔ وسالہ اسی پر وہ خوش تھی کہ اس کے شوہر نے اس کا پردہ رکھا۔ اگلے کچھ دنوں میں ایمرے نے حویلی کے تمام لوگوں کو سختی سے ہدایت کی تھی کہ میری اجازت کے بغیر کوئی بھی حویلی سے باہر نہیں نکلے گا اور اگلے 1 ہفتے تک سب اندر ہی رہیں گے۔ مگر وسالہ کہاں کسی کی سننے والی تھی۔ اس کی ایک کزن کی شادی آ رہی تھی اور اسے شاپنگ کرنی تھی۔ اس دن بھی وہ گھر والوں کو بتائے بغیر ڈرائیور کے ساتھ شاپنگ کے لیے نکل گئی۔ ابھی وہ گاؤں کی حدود سے باہر ہی نکلی تھی، ایک کالی گاڑی ان کے سامنے آ کر رکی۔ چند نقاب پوش افراد گاڑی سے باہر نکلے۔ یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کون ہے؟ اس نے ڈرائیور سے پوچھا جو خود بری طرح گھبرا گیا تھا۔ ڈرائیور نے ایمرے کو کال ملانا چاہی مگر نقاب پوشوں نے اس کے ہاتھ سے موبائل چھین لیا اور وسالہ کو گھسیٹتے ہوئے اپنی گاڑی میں ڈال کر لے گئے۔ جب تک ایمرے کو اس واقعے کی خبر ہوئی کافی وقت گزر چکا تھا۔ ایمرے جانتا تھا یہ حرکت اس کے خاندانی دشمن سردار جنید خان کی ہے۔ اس کے چنگل سے اپنی بیوی کو چھڑوانا ایمرے کے لیے کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ اصل غصہ تو اسے وسالہ پر تھا جس نے ایک بار پھر اس کے حکم کے خلاف ورزی کی تھی۔ ایمرے نے وسالہ کے بازو پر ایک چپ لگا رکھی تھی جس کی مدد سے اس نے فوراً اس کی لوکیشن کا پتہ لگا لیا۔ اگلے 2 گھنٹوں میں پولیس اور اپنے گارڈ کے ساتھ وہاں پہنچ کر ایک چھوٹے سے آپریشن کے بعد وسالہ کو بحفاظت آزاد کروا کر حویلی بھجوا دیا۔ اس تمام تر کارروائی کے دوران ایمرے نے نہ تو وسالہ سے کوئی بات کی اور نہ ہی اس کا چہرہ دیکھا۔ وسالہ اس کے ساتھ لپٹ کر بھی روئی مگر ایمرے نے کوئی رد عمل ظاہر نہ کیا۔ جب وسالہ حویلی پہنچی تو سب لوگ پریشان تھے۔ رات کے وقت وہ لاؤنج میں بیٹھی ایمرے کے واپس آنے کا انتظار کری کہ وہ آیا مگر وسالہ کو دیکھے بغیر سیدھا اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وسالہ نے جا کر ایمرے کے کمرے کا دروازہ بجایا مگر پہلی بار ایسا ہوا تھا کہ ایمرے نے دروازہ نہیں کھولا۔ کافی دیر وہ وہاں کھڑی دروازہ بجاتی رہی اور ایمرے کا نام لیتی رہی مگر وہ شخص جیسے پتھر کا بن چکا تھا۔ کنان، وہ مجھ سے سخت ناراض ہو گئے ہیں۔ وسالہ اپنے کزن کنان کے سامنے بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ کنان جو پہلے اس سے خفا تھا اس کے آنسو دیکھ کر پگھل گیا۔ تمہیں کس نے کہا تھا بغیر بتائے باہر جانے کو؟ تمہیں پتا بھی ہے بھائی نے منع کیا ہوا ہے۔ کیونکہ غلطی ہوگی، اتنے سے کون ہو، مجھ سے بات کر لیں۔ ایسا سرد برتاؤ نہ کریں، میں یہ سب برداشت نہیں کر پا رہی ہوں، میرا دل پھٹ رہا ہے۔ ارے وہ تھوڑے سے غصے میں ہے، وقت کے ساتھ غصہ کم ہو جائے گا، دیکھنا کل وہ تم سے نارمل بات کریں گے۔ کنان نے اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے تسلی دی مگر اگلی صبح وسالہ پر بم پھوٹا۔ اسے پتہ چلا کہ ایمرے صاحب ایک اہم بزنس پروجیکٹ کے سلسلے میں دبئی جا چکے ہیں اور ان کی واپسی پورے 1 مہینے بعد ہوگی۔ یہ سنتے ہی وسالہ نے دادی جان کے سامنے رو رو کر برا حال کر لیا۔ دادی جان نے فوراً ایمرے کو فون کر کے ڈانٹا مگر ایمرے اب کسی کے قابو میں آنے والا نہیں تھا۔ اسے معلوم تھا کہ اس نادان لڑکی کو سیدھی راہ پر کیسے لانا ہے۔ اسے بہت ڈیل دے دی تھی۔ دادی کی بات پر کوئی بھی اثر نہ ہوا۔ جب وسالہ نے ایمرے کو بار بار میسیجز اور کالز کی تو اسے پتہ چلا کہ ایمرے نے اس کا نمبر بلاک کر دیا ہے۔ شام میری اللہ، میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ وسالہ کو ایمرے کے وہ الفاظ یاد آئے کہ اب تم نے میری بات نہ مانی تو میں تمہاری طرف نگاہ اٹھا کر بھی دیکھنا پسند نہیں کروں گا۔ 1 مہینہ گزر گیا۔ پورے 1 مہینہ وسالہ نے کتنی دڑپ اور تکلیف میں گزارا تھا یہ صرف وہی جانتی تھی یا اس کا رب۔ 1 مہینے بعد رات کے وقت وسالہ اپنے کمرے میں سوئی تھی کہ کنان نے آ کر اسے جگایا۔ کنان، کیا ہوا؟ کیا بھائی واپس آ گئے تمہارے؟ ہاں، وہ اپنے کمرے میں ہے۔ مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ ڈرو مت، تم کسی شیرنی سے کم نہیں ہو، ڈرنا تو انہیں چاہیے۔ کنان نے مسکرا کر اسے ایمرے کے کمرے کی طرف ڈھکیل دیا۔ وہ ڈرتے ڈرتے ایمرے کے کمرے میں آ گئی تو ایمرے کھڑکی کی طرف پیٹھ کیے خاموش کھڑا تھا۔ یہ پورا مہینہ ایمرے نے بھی کتنی مشکل سے گزارا تھا یہ بھی صرف وہی جانتی تھی یا اس کا رب۔ وسالہ اچانک آ کر سیدھی اس کے قدموں میں گر گئی۔ ایمرے یہ دیکھ کر بوکھلا گیا، فوراً اپنے قدم پیچھے ہٹائے۔ یہ کیا کر رہی ہے تم وسالہ؟ اسے کندھوں سے تھامے کھڑا کرتے ہوئے بولا۔ پلیز مجھے معاف کر دیں۔ وسالہ اس کے سینے سے لگ کر بچوں کی طرح پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ مجھے معاف کر دے، میں ہاتھ جوڑتی ہوں۔ ایمرے نے فوراً اسے اپنے سینے میں بھینچ لیا۔ اسے اپنی غلطی کا احساس ہوا کہ اس نے اس معصوم لڑکی کو حد سے زیادہ تکلیف دی ہے۔ آپ کو اندازہ نہیں، آپ کی وجہ سے میں پورا 1 مہینہ سو نہیں پائی۔ آپ نے مجھے بہت تڑپایا ہے۔
वो शिकवा कह रही थी। आई एम सॉरी जाना, मगर तुमने भी तो मेरा दिल तोड़ा ना, मेरा हुक्म ना मानकर। एमरे बेसाख्ता बोला, मैं वादा करती हूँ मैं दोबारा कभी आपके हुक्म के खिलाफ वर्जी नहीं करूंगी। उसैला ने निगाहें झुकाकर इंतहाई मासूमियत से कहा, मैं भी यही चाहता था कि तुम्हें सबक मिल जाए, लेकिन मैं मासूद ख्वाह हूँ, मुझे इस तरह संग दिलाना बर्ताव नहीं करना चाहिए था। वैसे मुझे अंदाजा नहीं था कि मेरी बेगम मुझसे इस हद तक प्यार करती है। एमडे ने प्यार से उसकी नाक खींचते हुए कहा, आपकी गलत फहमी है ये। उजाला शर्मा कर वहां से भागने ही लगी थी कि एमडे ने उसका हाथ पकड़कर उसे एक झटके से अपने करीब किया। दादी जान से से कहने वाला हूँ कि रुखसती की तैयारियां शुरू करें। एमडी ने उसके कान में सरगोशी करते हुए उसे छोड़ा तो उसाला सुर्ख चेहरे और खिलती मुस्कुराहट के साथ कमरे से बाहर भागी, जबकि उन दोनों के लबों पर मोहब्बत की सच्ची मुस्कुराहट रक्स कर रही थी। रुखसती के बाद की पहली ही सुबह हवेली का माहौल हस्बे मामूल काफी संजीदा था। एमडी साहब अपनी रवायती नवाबी अंदाज में नाश्ते की मेज पर बैठे अखबार पढ़ रहे थे। बाकी सब लोग खामोशी से नाश्ता कर रहे थे। उसाला सजी सवरी हाथ में चाय की केतली लिए किचन से बाहर आई। उसके चेहरे पर हद से ज्यादा मासूमियत और शर्मीली मुस्कुराहट थी। एमडी ने अखबार के पीछे से उसे देखा तो उसका माथा ठनका। ये लड़की इतनी खामोश और तमीज़दार है, यकीनन कोई बड़ा तूफान आने वाला है। ताया जान, दादी जान, मैंने आज अपने हाथों से सबके लिए खुसूसी पराठे और चाय बनाई है, आप लीजिए, ये खास मेरे शोहर के लिए। उसैला ने पलकी मटकाते हुए कहा और पहला गरम गरम कप एमडे के सामने रख दिया। एमडे ने शक की निगाहों से कप को देखा, फिर उसैला को। तुमने बनाई है? एमडे ने दबी आवाज में पूछा। जी बिल्कुल, अपने प्यारे शोहर नामदार के लिए, उसैला ने मुस्कुराकर कहा। पीकर बताइए ना कि कैसी है। एमडे ने जैसे ही चाय का पहला घूंट पड़ा, उसकी आंखें हलक से बाहर आने को होगी। चाय में चीनी की जगह नमक का पूरा डब्बा अंडेला गया था। एमजे ने बमुश्किल वो घूंट अंदर उतारा, उसका गला बुरी तरह जला। उसने गुस्से से टैला को देखा जो बिल्कुल सामने खड़ी मासूमियत का शाहकार बने इसके रद्द अमल का इंतजार करी थी। कैसी है एमजे? दादी जान ने पूछा। एमजे ने उसैला की आंखों में चमकती शातराना मुस्कुराहट देखी। अगर वो सच बोलता तो उसैला ने फौरन आंसुओं का डैम खोल देना था कि मैंने इतनी मोहब्बत से बनाई, उन्होंने मेरी बेइज्जती कर दी। हेमने ने एक गहरा सांस लिया, अपने चेहरे पर जबरदस्ती मुस्कुराहट सजाई, बोला, दादीजान इतनी जबरदस्त चाय कि मैं चाहता हूँ पहला घूंट कनान पिए। आखिर वो भी तो मेरा छोटा भाई है। पास ही बैठा कनान जो बड़े मजे से नान चने खा रहा था अचानक चौंका। अरे नहीं नहीं भाई, मैं तो पियो कनान, तुम्हें भाभी के हाथ की चाय पीनी ही पड़ेगी। एमले ने मुस्कुराते हुए लेकिन आंखों ही आंखों में कनान को कातलाना इशारा करते हुए चाय का कप उसकी तरफ बढ़ा दिया। कनान ने मजबूरी में कप उठाया और एक बड़ा सा घूंट भर लिया। थू! कनान ने पूरे जोर से चाय वापस कप में उलट की और गला पकड़कर चीख उठा। या अल्लाह, ये चाय है या बहीरा मर्दार का पानी? तुमने इसमें पूरे समंदर का नमक डाल दिया है क्या उसैला? हवेली के सारे मर्द खाना भूलकर कनान को देखने लगे। उसैला ने फौरन अपनी आंखों में मोटे मोटे आंसू लाए। तायाचंद देखे ना, करान ने मेरी इतनी मेहनत से बनाई चाय की तौहीन किया। मैं तो बस सेमडे के लिए बनाना चाह रही थी। दादीजान फौरन जलकर बोली, खनान के बच्चे, तुमसे एक घूंट चाय बर्दाश्त नहीं? बेचारी बच्ची ने सुबह 6 बजे उठकर बनाई है। दादीजान आप पीकर देखें, आपके ब्लड प्रेशर का मीटर ही फट जाएगा। हनान बोलता कमरे में चला गया। एमडी ने मौका का फायदा उठाया, उसने उसाला का हाथ पकड़ा और उसे खींचते हुए किचन की तरफ ले गया, जहाँ कोई तीसरा मौजूद नहीं था। ये क्या था? एमडी ने उसे दीवार से लगाते दबी आवाज में गुस्से से पूछा। ये रात जो आपने मुझे धमकियां दी थी ना, उसका एडवांस हिसाब था, उसाला ने गर्दन अकड़ाते हुए कहा। अच्छा, एमडी के लबों पर पुरस्कार मुस्कुराहट आई। तो मोहतरमा, तुम्हें क्या लगता है कल रात तुम बच गई तो आज भी बच जाओगी? उसकी आंखों में देखते हुए बोला। धमकियां मत दे, वरना कल नाश्ते में इससे भी बुरा करूंगी। अहमद उसकी मासूमाना धमकी पर हंस पड़ा। उसने मजीद करीब होकर उसैला के कान में सरगोशी की। बेगम, तुम जितनी चवलें दिखाओगे ना, मैं तुम्हें इतनी ही सख्त सजा दूंगा। कैसी सजा? उसैला ने डरते हुए पूछा। यही कि अब से तुम रोज मेरे लिए अपने हाथों से जो भी बनाओगी, हर बार पहला नवाला या पहला गोंद मैं तुम्हें ही पहनाऊंगा। उसैला की आंखें खुली की खुली रह गई। उसने फौरन पीछे हटने की कोशिश की। ये तो नाइंसाफी है, हवेली में सिर्फ सरदार का हुक्म चलता है उसैला बेगम। एमडी ने उसकी नोजपिन को प्यार से छुआ और फतह मंदाना मुस्कुराहट के साथ बाहर निकल गया। पीछे किचन में खड़ी उसैला ने अपना पैर जमीन पर पटका। उफ, ये इंसान हर बार मेरी ही चाल मेरे खिलाफ कैसे उलट देता है। और बाहर लॉन से कनान की मुसलसल रोती हुई आवाज आ रही थी। कोई मुझे मीठी लस्सी दो यार, मेरा गला सूख गया, हाय नमक की कान में मुंह मारा लग रहा है, प्लीज दे दो लस्सी। कनान की दहाई पर वो कुड़ती हुई लस्सी बनाने लगी, वो भी नमक और वाइट पेपर की। लस्सी बनते ही उसके लिए बाहर आई, बड़े मासूमियत से उसे पेश की और उसने जल्दी से उठ के गिलास पकड़ते लबों से लगाकर एक ही सांस में अंदर अंडेल लिया।
दूसरे ही पल लाउंज में कनाल का आहो व वेला शुरू हो चुका था और उस एला कह कहे लगा रही थी। खत्म शुद्ध।